الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد الحمد لله رب العالمين السلام عليكم عزيزان محترم امید آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے خداوند عالم سے دعا و درخواست ہے کہ وہ ہمارے آخری امام امام مہدی علیہ السلام کا جلد از جلد ظہور فرمائیں ہمارا شمار امام کے حامیوں اور ناصروں میں ہو آمین یا رب العالمین عزیزان محترم آج میں آپ کے سامنے ماہ رمضان کی اول دن اور رات کے اعمال بیان کرنے جا رہی ہوں یاد رہے کہ جب آپ ماہ رمضان کا چاند دیکھ لیں تو وہ ماہ رمضان کی اول رات ہے بعض علماء نے چاند دیکھنا واجب قرار دیا ہے اور بعض کے نزدیک ایک مستحب عمل ہے لیکن اگر آپ ماہ رمضان کا چاند دیکھ رہے ہیں یا دیکھ سکتے ہیں تو پھر آپ کو چاہیے کہ صحیفہ سجادیہ کی دعا نمبر 43 پڑھیں جو کہ امام زین العابدین علیہ السلام نے جب ماہ رمضان کا چاند دیکھا تھا تو اس وقت پڑھی تھی لہٰذا آپ کو وہ دعا پڑھنی چاہیے ماہ رمضان کی اول رات میں غسل کریں کہ اس کا ثواب بہت زیادہ ہے اور یہ کہ اگلے رمضان تک آپ خارج یا ہر قسم کی بیماری سے محفوظ رہ سکتے ہیں زیارت حضرت امام حسین علیہ السلام آپ نے پڑھنی ہے اس کا اجر اور ثواب بہت زیادہ ہے دو رکعت نماز ہے جس میں ہر رکعت میں سورہ حمد کے بعد سورہ انعام کی تلاوت کرنی ہے اگر کوئی شخص کسی پریشانی دکھ درد غم میں مبتلا ہوگا تو اللہ رب العزت اس کی حفاظت فرمائیں گے اس نماز کا پڑھنا بہتر عمل ہے لہٰذا اگر آپ پڑھ سکتے ہیں تو آپ اس نماز کو ضرور پڑھیں دعائے جوشن کبیر پڑھنے کی فضیلت بہت زیادہ ہے ماہ رمضان کی پہلی رات میں اس کے علاوہ دعائے حج کو پڑھنے کی روایت بھی ہمیں ملتی ہے اس کے علاوہ صحیفہ سجادیہ کی 40th نمبر دعا ہے وہ پڑھنے کی بھی ایک ہمیں روایت ملتی ہے ماہ رمضان کی اول رات میں اس کے بعد اگر بات کریں کہ ماہ رمضان کے پہلے دن کے کیا اعمال ہیں تو اسی طرح سے غسل کرنا ایک بہترین عمل ہے ماہ رمضان کے اول دن میں پھر سحری اور افطاری کے جو اعمال ہیں وہ تو آپ کریں گے ہی اس کے علاوہ کچھ تسبیحات ہیں وہ زیادہ سے زیادہ پڑھیں کہ ان کو پڑھنے کا اجر و ثواب بہت زیادہ ہے اس کے ساتھ ساتھ ایک چھوٹا سا عمل ہے وہ یہ کہ آپ نے عرقِ گلاب لینا ہے اس کو اپنے چہرے پر لگائیں ڈالیں اپنے چہرے پر ڈالیں تاکہ سال بھر ہر قسم کی ذلت اور پریشانی سے محفوظ رہیں پھر تھوڑا سا عرقِ گلاب لے کر آپ اپنے سر میں ڈالیں تاکہ پورا سال آپ سرسام یا کسی قسم کی بیماری سے محفوظ رہیں عزیزان محترم ماہ رمضان المبارک کا سب سے بہترین عمل جو ہے وہ قرآن مجید کی تلاوت ہے یہاں تک کہا گیا کہ ہر چیز کے لیے موسم بہار ہے اور قرآن کے لیے موسم بہار ماہ رمضان ہے اس لیے کیونکہ ماہ رمضان میں قرآن مجید نازل ہوا تھا لہٰذا عزیزان محترم زیادہ سے زیادہ کوشش کریں کہ اس ماہ مبارک کی برکتیں اور رحمتیں سمیٹ سکیں خداوند عالم سے دعا و درخواست ہے کہ وہ ہمیں یہ توفیق دے کہ ہم نیک اعمال کر سکیں اور اس ماہ مبارک کی برکتیں سمیٹ سکیں آمین یا رب العالمین اللہم صل علی محمد و آل محمد